अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। और ईद आई और चली भी गई, लेकिन ईद के दूसरे दिन एक ऐसी ख़बर मैंने नेट पे जब देखी तो मैं इतना सैड हो गई। और वो ख़बर थी कि अंकल सरगम की डेथ थी, फ़ारूक कैसर की। आप यकीन करें कि मुझे उनकी डेथ का जब मैंने सुना, मैं लिटरली मैं इशा की नमाज पढ़ने लगी थी तो मैं रो पड़ी थी। मुझे इतनी तकलीफ़ हुई क्योंकि हमारा सारा बचपन उनको देखते हुए प्रोग्राम को इंजॉय करते हुए गुजरा है। मेरी उम्र के जितने भी लोग होंगे वो उनकी ज़िंदगी में यकीनन हर किसी की उसने अंकल सरगम तो ज़रूर देखा होगा। मैं इशा के बाद जब मेरी अपनी बहनों से बात हो रही थी तो मैंने ही उन्हें बताया कि आज अंकल सरगम की भी डेथ हो गई। तो सब बड़े अफसरदा हुए और कोई कह रहा था, मैंने उनसे हाथ मिलाया, कोई कह रहा था हाँ हम फलां जगह देखा। तो मैं 2-3 दिन से मेरे दिमाग में यही एक बात चल रही थी कि मैं अपनी मेमोरीज सोच रही थी कि मैंने जो पहली मेरी मेमोरी है वो क्या थी। तो मुझे याद है कि मैं बहुत छोटी थी और उस दिन तबीयत ठीक नहीं थी मेरी। तो अब्बू मुझे, जब बच्चे सब सारे बहन भाई स्कूल चले गए तो मेरे अब्बू के पास मोटरसाइकिल हुआ करती थी। वो मुझे लेके डॉक्टर पे गए और वापसी पे मुझे उन्होंने कहा कि आज मैं तुम्हें कहीं लेके चलता हूँ। तो हम लोग अयूब नेशनल पार्क गए क्योंकि टीवी और वो और हमारा घर मतलब पास पास ये चीज़ें थी। तो जब हम अयूब पार्क के एंटर हुए तो मुझे याद है मैंने राहत काज़मी और सारा काज़मी को वहाँ से बहुत रश था, बहुत रश था। लेकिन जो पहले हमें मिले वो सारा काज़मी और राहत काज़मी आ रहे थे। तो उस वक्त तो नहीं पता था कि ये लोग कौन हैं, लेकिन अब मैं जब सोच रही थी तो मुझे वो चीज़ें याद आ रही थी। और मेरे अब्बू मुझे सबसे ये मेरी बेटी है, ये मेरी बेटी है मिलाया उन्होंने। तो सब ने बड़े प्यार से सर पे हाथ रखा। और तब वहाँ कोई फेस्टिवल था, अब मुझे ये याद नहीं कि वो किस किस्म का फेस्टिवल था। मुझे ये ज़रूर याद है कि वहाँ पे कल्चरल किस्म का कोई फेस्टिवल था जिसमें मैंने बहुत बड़ी सारी एक सिंधी टोपी देखी थी जो स्टेज बना हुआ था, जो सेट टीवी पे लगते हैं उस तरह का। एक सिंधी टोपी थी, एक खुस्सा था और मुझे याद नहीं है। लेकिन मैंने खुस्से पे आरिफ लोहार को चिमटा बजाते और गाते सुना था। और घर आके ना मैं उस चीज़ की नकल उतारती थी कि अम्मी वो एक वहाँ पे गा रहे थे अंकल, तो वो बाल ऐसे ऐसे करते थे, वो बाल अपने झटकते थे। तो हमारे बाल भी वैसे ही हुआ करते थे उस ज़माने में, तो हम झटक झटक के उनकी नकल उतारते थे। तो एकदम जब मुझे जो याद पड़ता है कि एक मैंने पीला सा बर्ड देखा, बड़ा सा, एक बहुत बड़ा जाइंट सा एक करैक्टर। तब तो हमें ये चीज़ें पता ही नहीं थी कि ये एनिमेशन क्या है और ये क्या है। तो मैंने एक बिग बर्ड की तरह का एक बतख देखी, अक्कड़ बक्कड़, मुझे जो मेमोरी याद आती है। तो अब्बू ने कहा फारूक साहब, तो वो चलते हुए आए अपने कॉस्ट्यूम में। और मैं दिल में सोचूं कि ये सांस कैसे, ये कोई आदमी इसको कैसे लेके चला रहा है, या इसमें से सांस कैसे लेते होंगे। तो उनकी गर्दन में इतना सा एक चौरस सा सुराख था जिसमें वो सांस की आमदोरफ्त थी और वो बातें भी करते थे, आवाज़ भी। बच्चे उनको नहीं देखते थे उसकी खिड़की को, वो उस शक्ल को देखते थे कि ये कैसे बोल रहा है, कहाँ से बोल रहा है। इतनी एक्साइटमेंट उस चीज़ की थी। तो उन्होंने कहा, उन्होंने उसी साउंड में मुझसे बात की, कैसे हो बेटा। तो वो मैं कहती हूँ कि वो वैसे तो अब मैं ये चीज़ें भूल गई, लेकिन तब मुझे याद है कि लोग, अब जब लोग ये बात करते हैं ना कि हमें क्रश था, मैं समझती हूँ ये लफ्ज़ जो क्रश है ना, ये नहीं होना चाहिए। हम लोग बहुत एहतराम करते थे। मुझे भी फारूक कैसर साहब से बहुत मरगूब थे हम लोग उनके एहतराम में। ये जो क्रश वर्ड यूज़ करते हैं लोग, मुझे लगता है ये बड़ा चीप वर्ड है।
یا یہ نہیں ہونا چاہیے، ہونا یہ چاہیے، کیونکہ آپ جب بھی کسی کی شخصیت سے متاثر ہوتے ہیں یا اس کے کسی بولنے کے انداز سے یا آپ اس کی کسی نالج سے امپریس ہوتے ہیں تو آپ مرغوب ہوتے ہیں ان سے، پتہ نہیں یہ بھی ورڈ میں صحیح بول رہی ہوں، لیکن آپ ان سے بہت احترام کا ایک رشتہ ہوتا ہے. تو وہ مجھے یاد ہے کہ میرے ذہن میں ان کا وہ آتا ہے، اور ان کے کیا بال تھے، کیا خوبصورت طریقے سے ان کا ایک پف بنتا تھا. اور پھر بڑی دفعہ ملاقات ہوئی انکل سرگم کے، وہ بڑے فیسٹیولز اکثر ابو ہم دو دو بچوں کو اکثر کسی نہ کسی ہر کسی دو بچوں کی باری ہوتی تھی، موٹر سائیکل پہ دو بچے ہی آ سکتے تھے، تو وہ کبھی ہم کوئی دو بچے، کبھی دوسرے دو بہن بھائی، اس طرح کوئی نہ کوئی جایا کرتا تھا کسی نہ کسی جگہ پہ. اور جو مجھے ان کی ایک اور میموری بڑی ان سے میں جو انسپائر ہوئی تھی وہ یہ تھا کہ فرائیڈے تھا اور میچ تھا، امی نے سب بچوں کو نہلایا دھلایا تھا، ہم سب بڑے اپنے سنڈے جو مطلب سنڈے مینس کہ چھٹی کا جو دن ہوتا تھا، امی سب کو نہلاتی دھلاتی پونیاں شونیاں کر کے ربن شبن لگا کے سب کو تیار کرتی تھی. تو وہ ہمیں یاد ہے سردیوں کے دن تھے، اور ابو نے بھائی کو کہا کہ جاؤ سب بچوں کو لے آؤ اور یہاں گراؤنڈ میں میچ دیکھیں. میچ ہو رہا تھا وہاں پہ پی ٹی وی کے باہر چکلالا. تو لنچ بریک تھا تو فاروق کیسر نے پیڈز پہنے ہوئے تھے اپنے کرکٹ کے، اور میچ وہ سارے آپس میں کھیل رہے تھے. وہاں میں نے بڑے مجھے شکلیں یاد آتی ہیں، اور اب میں جب سوچتی ہوں تو یاد آتا ہے کہ وہ ینگ جب تھے وہ ایسے تھے ایسے تھے. تو فاروق کیسر صاحب نے پیڈز پہنے ہوئے تھے، اور وہ لنچ ٹائم تھا اور ڈبے آئے تھے لنچ کے، اور وہ انہوں نے ہمیں بھی دیے کہ آپ صادق صاحب بچوں کے لیے یہ دیں بچوں کو. تو کیا ان کی شخصیت کا سحر تھا. اور مجھے یاد ہے کہ جب نازیہ حسن کی ویڈیو آئی تھی دوسری، مجھے اب یاد نہیں ہے، ہم چھوٹے تھے، 7 8 میں پڑھتے تھے، تو ہم جب دیکھا کرتے تھے کہ گانا فاروق کیسر، تو ابو سے جا کے پوچھا کہ ابو یہ کیسر صاحب فاروق کیسر انکل سرگم گانا بھی لکھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں یہ تو بہت اچھا لکھتے ہیں، رائٹر ہیں. پھر شرمیلی کا کریکٹر، ایک فیسٹیول تھا ہمارے ابو وہ شرمیلی کا ہاتھ کا وہ لے کے آئے، ایسے انکل سرگم پہن کے تو وہ ایسے ہلاتے تھے، اور ہم نے گھر میں اپنے وہ کریکٹرز بنائے ہوئے تھے، ان کی آواز نکالتے تھے. بچپن میں یہی چیزیں ہماری انسپریشن تھی، اور وہ کھیل کھیل میں اتنی اچھی باتیں سکھا دیتے تھے انکل سرگم، اور ماسی مصیبتے اور وہ ڈیلو پا اور یہ سب، وہ اتنے مطلب انسپائرنگ چیزیں تھیں. اور آپ جب میں ڈزنی ورلڈ گئی تو میں نے سوچا کہ دیکھو بچپن میں انکل سرگم نے یہ کتنے کریکٹرز بلڈ اپ کیے، لیکن ان کی کوئی ہم نے وہ نہیں دیکھی مطلب حکومت کی طرف سے یا گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اس کی ریکگنیشن اس طرح ہو سکتا ہوئی ہو، شاید ہمیں نہیں پتہ، لیکن یہ بہت لیجنڈ تھے یہ لوگ، اتنا علم کا خزانہ تھے. اور بس وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے. اور سڈن ان کی بلکہ میں دیکھ رہی تھی کہ عدیل ہاشمی کے لیے وہ کوئی کام کر رہے تھے. اب وہ پتہ نہیں وہ جب پایا تکمیل کو پہنچے گا یا جب سامنے آئے گی بات تو پتہ چلے گا، جس کا سچی بڑا ہی دل کو دکھ ہوا. اور یہ ایک ہماری بچپن کی ایسی ایسوسیشنز تھی جو اس کے کٹ آؤٹس آیا کرتے تھے، مطلب اتنا فیمس میں نے کسی کو نہیں دیکھا. تو وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. جمعے والے دن ان کا انتقال ہوا. تو بس بڑا میں سیڈ تھی، اور میں 3 4 دن، حالانکہ میں نے کسی اور موضوع پہ بات کرنے کا سوچا ہوا تھا، لیکن میرے دماغ سے ان کی باتیں ہی نہیں جا رہی. میں روز رات کو جب میں لیٹتی ہوں تو مجھے وہ ریکال ہونا شروع ہو جاتی ہے میموریز کہ کیا لوگ تھے یہ، کیا کیا ان کے پاس علم تھا، ڈاؤن ٹو ارتھ تھے، اتنے پیار سے اتنی پولائٹ بات کیا کرتے تھے سب سے، آواز میں اتنا وہ ان کا ایک سحر تھا. تو بس اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اور آپ لوگوں کو بھی اگر میری ویڈیو کسی ریزن سے اچھی لگتی ہے لائک کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں، اور سنتے رہیں گپ شپ. انشاءاللہ پھر آپ سے بات کروں گی. اللہ حافظ.